بسم الله الرحمن الرحيم. حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے کہ ان کلمات مبارک سے اللہ رب العزت سے 100 مرتبہ بخشش طلب کرے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اپنے رب سے بخشش مانگو، میں بھی اس سے 100 بار بخشش طلب کرتا ہوں اور اسی کی طرف روزانہ 100 مرتبہ رجوع کرتا ہوں. اور ان کلمات مبارک کے ساتھ دعا کریں، استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ. تو آپ سب بھی اس پر عمل کریں. اگر ویڈیو اچھی لگے تو لائک شیئر اور سبسکرائب کر دیں. جزاک اللہ خیرا.